جتھے آ کے فوجی بھائی لے جاؤ بکرے 90,000 90,000 فی پٹھا ٹھیک ہو گیا 90,000 فی پٹھا پیا زندہ وزن انہاں دا ایک بار پھر دس دیو 60 تو 65 کلو زندہ وزن 60 تو 65 کلو ماشاءاللہ بکرے دا وزن ہے لوکیشن کی ہے بھرا اپنی لوکیشن لالا بھاول پور دو گنی امن پور شرکیا اوتھے احمد پور شرکیا دے ماشاءاللہ بھائی اور ان پہ باقی جنا موبائل نمبر دیو چھ بھائی 0306 5515 6698 جناب اے جناب بھائی صاحب چہرہ بھی کھا دے بھی ہے 24 گھنٹے سروس ہے لاؤ جی بابا دا 24 گھنٹے سروس ہے اس تو علاوہ کیڑے کھڑے بکرے اے 10 بکرے کا کی ریٹ کردا ہے فائنل فائنل برام والی 65,000 فی پٹھا ایک کنے کنے وزن دین مقدر نصیب دی گل ہے اچھا بھرا رابطہ نمبر دوبارہ دس 0306 5515 6098 24 گھنٹے سروس لو جناب اس بعد ماشاء اللہ مزید بھی ماشاء اللہ جانور ریٹ چیک کراو گے جناب 2026 دی قربانی دے 25 دی قربانی دے ماشاءاللہ بکرے کھڑے نے 2025 دی قربانی دے ماشاءاللہ چیک کر سکدے نے اے ساوا تیرے نا ہاں جی اپنے کی ڈیمانڈ کرنا ہے 10 پٹھورے نے اچھا جی انہاں دا 28,000 ڈیمانڈ ہے جی 28,000 فی پٹھا کوئی محبت پیار فائنل 25,000 نو دے دیاں گے جی 25,000 روپے نو اے کنے کنے مہینہ دینے جی 5 5 6 6 مہینہ دینے 5 تو 6 6 مہینہ دینے ٹھیک ہے کوئی نوکس صاحب بے داغ کوئی نوکس نہیں کوئی ہے اچھا کارگو بھی کر دیں دے کوئی نہیں آل پاکستان تے لوکیشن کی ہے لوکیشن بخشن خان بخشن خان ضلع باوا نگر چشتیے اور حاصل پور دے سینٹر دے وچ موبائل نمبر دے وچ 0302 7544 7544 412 412 لو جناب اے بھائی راج نہ چہرے تن وکھا دینے تے پٹھا تیرے کول کھڑی ہیں کنے پٹھا کھلوتے نہیں ٹوٹل 25 کا کی مول کرنا یار بڑا دن ہو گیا میں چل پٹھا نے بھی مول کرا دے نا اچھا سا جانا 25 پٹھا نے پہ کی مول کرنا یہاں کا 30,000 ریٹ کر رہے ہیں 30,000 دے سا کی ریٹ 28,000 دے دیں گے جی 28,000 فی پٹھا ہاں جی لو جی آج کا سستا پیکج نے کیونکہ تمہیں پتا بھی ہے کہ قربانی کا سیزن ہے تا کل کے اتنا کر رہے ہیں لیکن یہ پٹھا تمہیں 50,000 40,000 کی ملتی ہے باقی رابطہ نمبر دے 0302 0302 7544 7544 412 بھائی کا نمبر آ گیا جی رابطہ کر سکتے ہیں وڈیاں پٹھا دے سر نال چھوٹی پٹھا بھی ہیں پہ یہ 5 مہینہ تو لے کے نا اتنے تقریباً سال دیا پٹھا بیچے پہ ہیں یہ سلاٹ دے باقی رابطہ کرے رابطے میں گل بنتی ہے باقی جناب اس بعد ماشاء اللہ جی ہور لاٹ تے آ گئے ماشاء اللہ سونے ماشاء اللہ بکرے چیک کر سکتے ہیں کن بکرا ٹوٹل لکھ لو تج چھوٹے ہیلو کن بکرے نے کی بول کر دیں ہے 1,40,000 فی پٹھا کنے کنے وزن دین کنے کنے وزن دین ڈیڑھ ڈیڑھ مان دین ٹھیک ہو گیا جی رابطہ نمبر دے 0315 6464 017 جناب اس بعد مزید بھی انشاءاللہ جانور ریٹ چیک کر دیں ماشاءاللہ اے جناب ماشاءاللہ پٹھورا تے آ گیا کنے پٹھورے کھلوتے ہیں 10 بکرے پہ کی مول برا کرنا ہے 1,30,000 دیونے کی ریٹ فائنل جتنے پیار میں بتالی گل ہوگی 1,15,000 روپیہ فی پٹھا ہے وزن کنا کنا ہے 75 تو 80 کلو زندہ وزن ہے بالکل ویکو جی گل صحیح کر رہے ہیں 75 80 کلو وزن ہے پیا فی پٹھا کتنا دا فائنل دیسے فائنل بالکل پیار محبت کر دیتی ہے اچھا ایک گل ہے رابطہ نمبر دے سامنے بیان ذرا 0318 6478 2048 نام کی ہے تسلیم شاہ لو جناب ماشاء اللہ بکرے چیک کر سکتے ہیں اس تو بعد مزید بھی ان شاء اللہ تعالیٰ جانور ریٹ چیک کروا رہے ماشاء اللہ چیک کر سکتے ہیں خوبصورت ماشاء اللہ چیز آتی ہے
باقی جناب اس تو بعد ماشاءاللہ مزید بھی جانور چیک کراواں گے، جتنی کوشش ہوتی ہے کہ میں بھائی نو اپڈیٹ دیتی رکھیے منڈی دی ماشاءاللہ۔ کنے بکرے ٹوٹل کھڑے بھرا؟ کنے کھڑے نے؟ 18 بکرے۔ کی ڈیمانڈ ہے بھرا 18 دی؟ 95,000 فی پٹھا دیو گے کی ریٹ؟ ابھی بیسی کار لیس ہے۔ کنے کنے وزن والے نے؟ 85,000۔ کنے کنے وزن والے نے؟ وہ تو ماشاءاللہ نظر آ رہے ہیں، کیا اچھا بھرا فائنل کتنے دیں گا؟ 85,000 نو رابطہ نمبر دے دے۔ ہاں جی 0301-7394-615-615۔ کنے کنے وزن والے نے؟ یار اندازہ ہی ہوں، 70-80 کلو وزن دے ہیں، ٹھیک ہے 70-80 کلو وزن دے ہیں دندے بکرے۔ باقی جناب مزید بھی انشاءاللہ جانور ریٹ چیک کراواں گے، کوشش یہ ہوتی ہے کہ جتنی تمہیں بہتر ہوئے کہ منڈی کی اپڈیٹ تمہیں دیتی جائے۔ اے جناب بریڈر کوالٹی دے بچے نے؟ کنے بچے کھلوتے ہیں؟ 4 ہیں۔ 4 کا کی مول کر دیں؟ 65,000 روپیہ فائنل محبت پیار، 60,000 فی پٹھا، رابطہ نمبر دیوی۔ لو جناب رابطہ نمبر بھی آ گیا جی، مزید بھی انشاءاللہ تمہیں جانور ریٹ چیک کروانے ہیں، 2025 کی قربانی دے ماشاءاللہ مزید تمہیں کی ڈیمانڈ کرنا کاکا؟ اور چھوٹے کی ڈیمانڈ کرنا؟ 35,000 روپیہ فی پٹھا کو پیار محبت، فائنل کتنے دے؟ 32 دے، ٹھیک ہو گیا۔ رابطہ نمبر دے؟ ہاں جی 0300 55-52-375۔ کنے بکرے نی؟ 5 بکرے جناب چیک کر سکتے ہیں جی، 5 بکرے ماشاءاللہ۔ باقی رابطہ کرنا ہو رہی پیار محبت ہو جاتا ہے، اس تو بعد ماشاءاللہ مزید بھی تمہیں جانور چیک کروانے ہیں ماشاءاللہ۔ کنے پٹھورا کھلوتے نی؟ 10 کنے نی؟ 8 پٹھورا کی ڈیمانڈ کرنا ہے؟ 43,000 روپے فی پٹھا، 43,000 بھائی تیرا آخری ہے مول 45 فائنل 43، ٹھیک کیونکہ رابطہ نمبر دے چا 0319-7850۔ ہاں جی 7850-434 آؤ جوڑا یا اپنا بیچ؟ اچھا اے کنے دا؟ اے بیچ کٹھے۔ اچھا کٹھے ہی ہیں ماشاءاللہ جی، کیا بات ہے۔ 2025 دی قربانی دینا، باقی بریڈر کر کے تسی پال سکتے ہیں، مزید بھی انشاءاللہ تانوں جانور ریٹ چیک کراواں گے جی۔ لو جناب ویڈیو پسند ہے ویڈیو شیئر کرو، میرے چینل مدرسہ ٹی وی پنجاب اور فوجی گوڈ فارم سبسکرائب اور نالی بیل آئیکن ضرور دبا دیو، کس طرح خوبصورت اور پیاری ویڈیو بآسانی برانوں تک پہنچ سکے۔ اوکے جناب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔